بھینک کے مارے اور انشاءاللہ ہم ان کو نہیں چھوڑیں گے. وہ جنس یوس سون رس یوس اس استحصال کرنا روڈ بلاکیج گو ہاشی پروٹیسٹ ان قدر کرمت اتن یہ انڈسٹری یوس چھ اچ بیک بون ان کشمیر. اگر کشمیر جموں کشمیر سٹیٹ وی کنس تا زم تھاو کس سو گئی فروٹ انڈسٹری. اگر ایک حالات گئے پتم 30 وری خراب یہ میوا اس گورنر مے تیت کن تی چیز مسائب حالات گئے یہ اس ہمان شان لاتن کنا اس مارکیٹ اس مستر لاتن یہ ایم کور ایم دوت اخ دو کا کیا کشید یہ انڈسٹری ایم بچو یہ سوئی معیشت پتی بن چکے ہیں. وہ آدمی 150 نہیں کرنا چاہیے امنات یاتری یاد تائی نمول دیکھے اوہ چاہی جب شکریہ کار کو بھی امن تمام یہ جب عشی مہمان آمد ان کا میں بہت بہت شکر گزار ہوں. باقی وسلم سلام علیکم. تو اسی سلسلے میں آج سوپور فروٹ منڈی میں ایک احتجاجی مظاہرہ ہوا. تو بنیادی وجہ ہے جو جموں سری نگر قومی ہائی وے پر ہماری رکاوٹیں انہوں نے کھڑی کی ہے, ہمارے فروٹ سے لدی ہوئی گاڑیوں کو آگے جانے کی اجازت نہیں دی جاتی ہے. اصل میں یہ جنوری سے اس کی شروعات ہوئی ہے, تو ابھی ہمارا نیا سیزن شروع ہوا پہلے چیری, اب ہمارے پاس حضر بلی ہے بگو گوشہ آنے والا ہے, تو اس میں بھی اب انہوں نے یہ سلسلہ شروع کیا ہے. تو اس سلسلے میں کشمیر ویلی فروٹ گروورز کم ڈیلرز یونین میں پرسوں اس کے تحت پرسوں ہم نے سری نگر فروٹ پاری پورہ منڈی میں ایک احتجاجی مظاہرہ کیا. تو ہم نے گورنمنٹ سے اپیل کی کہ یہ نیشنل ہائی وے جو ہے پر اس کو آگے جانے کی اجازت دی جائے. بار ہم نے ڈیو کام سے بھی بات کی, ہم نے آئی جی بی ٹریفک سے بھی بات کی, ایون ہم نے گورنر جو ہمارے گورنر صاحب ہے ان کو بھی میمورنڈم بھی اس بارے میں بھیجا, ہم نے جو ہمارے کمشنر سیکرٹری اس کو بھی اس بارے میں آگاہی دی. اگرچہ کل ڈویژنل کمشنر صاحب نے ایک پریس کانفرنس میں بتایا کہ ابھی کوئی سیویلین ٹریفک پر کوئی بندش نہیں ہوگی. جیسا کہ آپ جانتے ہیں جو یہ فروٹ انڈسٹری ہے یہ اکانومی ہے, بیک بون ہے اس اسٹیٹ کی, لیکن بدقسمتی کی وجہ سے اس کو برباد کیا جا رہا ہے جان بوجھ کے, جبکہ ایسا نہیں ہونا چاہیے. کیونکہ پچھلے سال بھی اگر دیکھیں اکتوبر سے ہی نیشنل ہائی وے کی وجہ سے ہمارا مال خراب ہو چکا راستے میں, قریب ایک مہینہ 15-15-20-20 دن راستوں میں رہا, اور وہ مال انہوں نے جس منڈی میں 10 گاڑی کی ڈیمانڈ تھی وہاں 100 گاڑی یا 50 گاڑی پہنچ گئے, اس مال کا ہم کو ریٹ نہیں, مٹی ہو گیا اس مال کا, اس وجہ سے بھی گروورز کو کافی نقصان اٹھانا پڑا. ہم گورنر انتظامیہ سے اپیل کرتے ہیں کہ نیشنل ہائی وے کو خاص کر جو فروٹ سے یہاں سے جاتا ہے اس کو نہ روکا جائے, اس کو پیریشیبل آئٹم سمجھ کے کسی بھی جگہ اس کو روکا نہ جائے اور اس کو تھرو کیا جائے.